حضرات مومنین، دیکھیے میری فہرست میں کیا دو بچے جو ہمارا مستقبل ہیں، میں دراصل انہیں منع نہیں کر سکا۔ یقین جانیے، چونکہ ان بچوں کی حوصلہ افزائی بھی ہم ہی لوگوں کا کام ہے۔ آئندہ یہ پروفیسر بن سکتے ہیں، ذاکر حسین بن سکتے ہیں، شاعر اہل بیت بھی بن سکتے ہیں، جو بھی مولا توفیق دے، لیکن ان کے دونوں کے جذبوں کو میں منع نہیں کر سکا۔ میں یقین جانیے پہلے گزارش کر رہا ہوں محمد عباس صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ تشریف لائیں۔ آپ حضرات اس بچے کا حوصلہ بڑھائیں۔ پڑھو بیٹے، پڑھو نیچے۔